अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं ये आपको एक्सप्लेन करना चाहती हूँ कि FHM जो एक मैगजीन है उसके लिए मैंने शूट यकीनन किया है। आई हैव वर्क विद कबीर, लेकिन जो पिक्चर आपने फ्रंट पेज के ऊपर देखी है वो मॉस्ड पिक्चर है, जिसमें मेरे कपड़ों को मॉस्ड कर दिया गया है। और शूट हमने किया है यकीनन, और वीडियो भी उनके पास होगी, मगर वो वीडियो कपड़ों में होगी, बिना कपड़ों के यकीनन नहीं होगी। अच्छा, तो अभी आप क्या करेंगी? जो मैगजीन के एडिटर हैं कबीर शर्मा, आप उनका नाम भी ले रही हैं, आपने उनके साथ काम भी किया, वो तो कह रहे हैं कि उन्होंने कोई एडिटिंग नहीं की है, ये बिल्कुल असली तस्वीर है जो उन्होंने छापी है मैगजीन पर। जी बिल्कुल, शूट मैंने किया है उनके साथ। आई एम नॉट डिनाइंग कि मैंने उनके साथ शूट नहीं किया है, लेकिन जो पिक्चर उन्होंने न्यूड दिखाया है वो न्यूड शूट नहीं है। बेसिकली एक बोल्ड शूट किया है मैंने उनके साथ, मगर न्यूड शूट नहीं किया है। और कपड़े पहने हुए इस शूट में, और उन्होंने इस पिक्चर को मॉस्ट किया है। वीना साहब, कपड़ों के अलावा ये बताइएगा कि ISI आपके बाजू पर लिखा है, वो लिखा हुआ है क्या? दिस टैटू का आइडिया वॉज कबीर्स आइडिया, एंड बेसिकली हम इसको इस तरह से वो करना चाह रहे थे कि यहाँ पे नॉर्मली क्या होता है कि अगर कोई छोटी सी भी बात हो जाए, कोई भी आम सी बात हो जाए, तो फनी वे में कहते हैं कि इसमें जरूर ISI का हाथ होगा। तो कबीर ने मुझे कहा था कि वो इस तरह का एक टैटू मेरे बाजू पे डालेंगे, और वो उसको बहुत इस तरह के ह्यूमरस वे में डालेंगे। दैट वाज हिज आइडिया। इसके अलावा उन्होंने मुझे ये भी कहा था कि कंप्लीट जो पूरा द अपर पोर्शन विच इज शोइंग, वो कंप्लीट टैटूज से कवर्ड होगा। एक्चुअली हमारे पास उस वक्त इतना टाइम नहीं था कि हम टैटूज बना पाते, लेकिन उन्होंने कहा था कि वो तमाम के तमाम एरिया को कवर्ड कर देंगे, विच ही डिड नॉट, और बिना उन्होंने कवर किए। और तो आप ये कह रही हैं कि ISI का टैटू बनवाया गया, उसके बाद आपका फोटो शूट हुआ? No, that was his idea to put ISI का टैटू, and that was his idea. वीना साहिबा, आइडिया उनका था, लेकिन बाजू तो आपका था ना जिसपे ISI लिखा गया। But that picture is morphed. See, that is what I'm going to explain to you. And यकीनन मेरे लॉयर से मेरी बात हुई है. We will definitely talk to कबीर. Actually मेरी कबीर से डायरेक्ट बात नहीं हुई है. Probably I will speak to him tomorrow, क्योंकि आज पूरा दिन सुबह 5 बजे से लेकर रात को 10 बजे एक बात बताएं, आपने अभी वीना साहिबा फरमाया कि कपड़ों के साथ शूट हुआ, लेकिन अभी आप कह रही हैं कि उनका आइडिया ये था कि टैटू से कवर होगा, तो ये कपड़े या टैटू समझ नहीं आ रही बात। कपड़े मैंने पहने थे, इट वॉज नॉट अ न्यूड शूट। तो टैटू से क्या कवर होके दिखाया जाना था? भी डालने थे हमने। इट्स नॉट के बिना कपड़ों के टैटूज। ऑफ कोर्स कपड़े पहने हुए हैं मैंने शूट में, जो कि मॉफ्ट किए गए हैं, और उसके अलावा टैटूज भी डालने थे जो कि उन्होंने नहीं डाले। इसके अलावा मेरी कबीर से बात डायरेक्ट नहीं हुई है, क्योंकि आज पूरा दिन रात को अभी तक मैं अपने स्वयंवर सीजन 4 मेरा पूरे दिन मीडिया के साथ इंटरेक्शन, आई वाज बिजी, एंड आई सॉ दिस पिक्चर एंड आई गॉट रियली शॉक्ड. So probably I spoke to my lawyer already and I spoke to my manager, but I will speak to Kabir myself tomorrow. And please आप उनसे कहिए कि अगर उनके पास मेरे न्यूड पिक्चर्स के कोई भी उनके पास अगर वीडियोस हैं तो प्लीज वो प्रोवाइड करें, बिकॉज वो बहुत गलत बयानी कर रहे हैं. एंड डेफिनेटली आई स्पीक टू हिम. अच्छा वीना साहब, आपने कहा कि उनका आइडिया था कि ISI इस पर लिखा जाए, तो आपने ये आइडिया मान लिया. अब आप ये जिस तरह तस्वीर आई है सामने, इससे तो कुछ और ही मतलब लग रहा है, और आप इसमें शामिल थी इस आइडिया में? जी बिल्कुल, जो तस्वीर हमने खींची है ये वो तस्वीर नहीं है. और जैसे कि मैंने आपको पहले एक्सप्लेन किया है, इफ यू वांट टू मेक इशू आउट ऑफ इट तो आई एम सॉरी, आई कैन नॉट हेल्प यू, बट मैं आपको एक्सप्लेन कर चुकी हूँ कि इट्स अ मॉफ्ट पिक्चर. मॉफ्ट का मतलब आपको मालूम है कि कपड़े पहने हुए होते हैं और उनको निकाल दिया जाता है. एक बात आपने एक और बात भी कही कि आप बोल्ड शूट के लिए आपने एग्री किया, आप राजी थी. इसका क्या मतलब है, इससे क्या मुराद है? बोल्ड शूट का मतलब ये है, बोल्ड का मतलब भी मैं आपको समझा देती हूँ. बोल्ड का मतलब ये होता है कि आई नो माई लिमिट्स, बट एट द सेम टाइम आई वॉज वेयरिंग वेरी मॉडर्न क्लोथ. दैट मीन्स बोल्ड शूट. बोल्ड का मतलब न्यूड शूट नहीं होता है. अच्छा, तो अब आप कोई कार्रवाई करेंगी वीना साहिबा, अगर आप कह रही हैं कि तस्वीर इस तरह से नहीं थी आपकी? कार्रवाई, आई विल स्पीक टू कबीर टुमारो मॉर्निंग. आई स्पोक टू माई लॉयर ऑलरेडी, और कल यकीनन मैं उनसे बात करूंगी और उनको कहूंगी कि वो इसमें जो भी चीजें हैं उनको क्लियर आउट करें. अगर वो नहीं करते हैं तो डेफिनेटली मैं उनको एक लीगल नोटिस जरूर भेजूंगी.
اور ظاہری بات ہے دیر آر سرٹن تھنگس جن کے اوپر آپ کو اسٹینڈ لینا چاہیے، اینڈ دا کائنڈ آف پرسن آئی ایم، آف کورس جو بھی چیز غلط ہوگی میں اس کے اوپر ضرور اسٹینڈ لوں گی. So tomorrow definitely I will serve him a legal notice. اوکے وینا صاحب، آپ نے یہ تصویر بھی دیکھی ہے جو اس FHM پہ چھپی ہے، اور کچھ اور بھی تصاویر بھی جو شاید انہوں نے چھاپی نہیں لیکن اسی مقصد کے لیے تھی. اس تصویر میں جس کی اب ہم بات کر رہے ہیں اس میں آپ کو بھی لگتا ہے کہ کوئی چیز قابل اعتراض ہے؟ آف کورس I mean it's a very shocking picture. جب پہلے میں نے موبائل پہ جب میں اپنا میڈیا کے ساتھ انٹریکشن کر رہی تھی اور مجھے میرے مینیجر نے دکھائی، واز ویری اپسیٹ. جب مجھے انہوں نے دکھائی تو میرے لیے بھی شوق ہی تھا ایک بہت بڑا، مجھے بہت صدمہ لگا، شوقڈ کہ یہ کیسی تصویر ہے. میں نے ایسا کوئی شوٹ نہیں کیا ہے، میں نے کپڑے پہن کے شوٹ کیا ہے، اینڈ دیٹ واز کمپلیٹلی کورڈ شوٹ، دیٹ واز سپوز ٹو بی لائک دس، اور ایسا نہیں ہوا. ظاہر ہے قابل اعتراض اس طرح سے تو ہے کہ یہ تصویر میں نے نہیں کھنچوائی ہے. تو آپ کے خیال میں اس تصویر میں کیا غلط ہے اور کیا صحیح ہے، آپ بتا سکتی ہیں؟ I have seen this picture اور of course اگر آپ مجھ سے میری بات کریں تو جو کپڑے میں نے پہنے تھے اگر وہ نکال دیے جائیں گے تو میرے لیے تو وہی بہت بڑی قابل اعتراض بات ہے. اینڈ مارفنگ ایک بہت بڑا جرم ہے. آپ کسی کے پرمیشن کے بغیر ان کے کپڑے نکال کر کے آپ اپنے کور کو فیمس کرنے کے لیے اور ہٹ کرنے کے لیے نہیں ڈال سکتے. لیکن ایک اور کنٹروورسی کی مجھے سمجھ یہ بھی آ سکتی ہے کیونکہ آج ایک بہت بڑا تماشا ہوا یہاں پہ، کیونکہ میرا سیزن 4 جو ہے سوئمور میں نے سائن کیا ہے اور اس کے اوپر بہت زیادہ اگینسٹ اس کے بارے میں کیمپینز بھی چل رہی تھی کہ سوئمور کیوں ہو رہا ہے، وینا ملک کو نہیں کرنا چاہیے. تو ہو سکتا ہے اس چیز کو خراب کرنے کی بھی کوشش کی گئی ہو، بٹ ڈیفینیٹلی آئی اسپوک ٹو مائی لائر آلریڈی اینڈ ول ٹیک دی لیگل ایکشن. اور اگر آپ سے دوبارہ مستقبل میں کبھی بولڈ شوٹ کا کہا جاتا ہے تو آپ اس پہ بھی راضی ہوں گی یا پھر احتیاط کریں گی یا انکار کریں گی؟ I have been a fashion model for some time, اور when it comes to fashion shoots میں فیشن شوٹس کرتی ہوں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ مجھے اپنے لمٹس معلوم ہیں کہ مجھے کس لمٹ میں کرنا ہے، اور میں اپنے لمٹس میں ہمیشہ اپنا کام کرتی رہوں گی. اچھا ویرا صاحبہ، یہ ابھی جو تصویر چھپ چکی ہے اور بہت ساری دنیا سے دیکھ بھی چکی ہے، تو آپ کو نہیں لگتا کہ آپ کو فوراً اب کچھ کرنا چاہیے اگر آپ کے خیال سے یہ غلط ہے؟ بالکل، یہ فوراً ہی ہے. یہی وجہ ہے کہ رات کے اتنے لیٹ میں آپ سے بات چیت کر رہی ہوں، اور مجھے ابھی تھوڑی دیر پہلے ہی یہ معلوم ہوا تھا، بلکہ ابھی میں اپنے ہوٹل روم میں آئی ہوں اور امیڈیٹلی آئی اسپوک ٹو مائی لائر اینڈ ٹمورو ول ٹیک دی ایکشن. اب صبح سے اور جلد تو کچھ نہیں ہو سکتا اس کے اوپر، اور یقیناً اس سے میں بہت ہرٹ ہوئی ہوں اور میں بہت اپسیٹ ہوئی ہوں. میں پورا دن صبح 5 بجے سے اٹھ کر کام کرتی رہی ہوں اور ابھی بھی آئی کانٹ سلیپ بیکاز آئی ایم ٹو اپسیٹ. ڈیفینیٹلی انٹل انلیس جب تک چیزیں کلیئر آؤٹ نہیں ہو. اچھا ویرا، آپ کا جو شوٹ ہوا تھا جس پہ آپ نے تصدیق بھی کیا اصل میں جو تھا، اس میں کیا کوئی قابل اعتراض چیز تھی آپ کے خیال سے جو شوٹ آپ نے پہلے کروایا ہے اصل میں؟ No, not at all. It was, I'm wearing jackets in it, I'm wearing long boots in it. In some parts my legs are showing, but it's not that کہ کوئی بھی وہ بہت I mean you cannot call it a very bold shoot or you cannot call it a nude shoot or something like that. Of course I'm wearing accessories, I'm wearing clothes and it's a complete theme and it was a beautiful shoot. I don't know اس کو اتنا برا کر کے. تو ویرا آپ یہ بتائیے کہ پھر جو اصل شوٹ تھا جو آپ نے ان کے ساتھ کیا کبیر شرما کے ساتھ، تو اس کی کاپیز وہ تصاویر تو آپ کے پاس ہوں گی؟ جب آپ کسی میگزین کے ساتھ شوٹ کرتے ہیں تو وہ پراپرٹی میگزین کی ہوتی ہے، وہ پراپرٹی ماڈل کی نہیں ہوتی ہے. یہی وجہ ہے کہ ہم کنٹینیوسلی کالنگ فوٹوگرافر. لیکن یقیناً جو میری تصویر ان کے پاس موجود ہیں وہ اس کو کسی نہ کسی طرح پروف تو کریں گے. مافٹ پکچر کو ٹیکنالوجی کے تھرو معلوم کیا جا سکتا ہے کہ یہ پکچر مافٹ ہے، ایسا نہیں ہے کہ اس کو ثابت نہیں. اچھا وینا، یہ بتائیے کہ اتنا یہ تفصیلی شوٹ تھا جس میں آپ نے کچھ چیزوں کی تصدیق بھی کی ہے، ٹیٹو بھی بنوایا گیا اور بولڈ شوٹ تھا، کتنا معاوضہ آپ کو ملا اس شوٹ کا؟ معاوضہ آف کورس I mean that is something I would not like to comment on that. معاوضہ ملا یا نہیں ملا I would definitely not like to comment on that because these things are very confidential اور I don't want to comment on that. اگر آپ کے پاس وہ تصاویر کی کاپیز بھی نہیں ہے جو آپ کہہ رہی ہیں کہ عام طور پر ملتی نہیں ہے ماڈل کو وہ اس میگزین کی پراپرٹی، تو پھر آپ کیسے ثابت کریں گی کہ آپ کی اصل تصویریں کون سی ہیں اور یہ غلط کون سی ہیں؟ بیکاز اصل شوٹ میں نے کیا ہے اور جب کوئی پکچر مافٹ ہوتی ہے تو اس کو کمپیوٹر ٹیکنالوجی کے تھرو پتہ لگایا جا سکتا ہے کہ وہ پکچر مافٹ ہے. تو اٹس ناٹ اے بگ ڈیل. ڈیفینیٹلی اگر میں کورٹ کے تھرو جاتی ہوں تو میں اس کو ثابت کر سکتی ہوں کہ ایک مافٹ پکچر ہے.
دو ظاہری بات ہے کہ جب کسی ماڈل کے ساتھ، اٹس ناٹ ود می اونلی، دنیا میں کسی بھی ماڈل کے ساتھ جب شوٹ کیا جاتا ہے تو جو پراپرٹی ہوتی ہے، جو شوٹ ہوتا ہے، جو نیگیٹوز ہوتے ہیں، وہ نارملی میگزین کے ہی پراپرٹی ہوتی ہے اور وہ نارملی ماڈل کو نہیں دیا جاتا ہے. وینا، آپ یہ بتائیے گا کہ ایگریمنٹ کوئی ٹرمز اینڈ کنڈیشن تو طے ہوئیں گے جب آپ اس شوٹ میں جا رہی تھی، تو اس میں کیا یہ چیز طے ہوئی تھی کہ یہ بولڈ شوٹ ہوگا؟